شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے قسم ہے ان فرشتوں کی جو صف باندھ کر کھڑے ہوتے ہیں پھر ان کی جو ڈانٹ کر سمجھاتے ہیں اور ان کی جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں بے شک تمہارا رب ہی ایک ہے آسمانوں اور زمین کا اور جو کچھ ان کے درمیان ہے سب کا مالک اور مشرقوں کا بھی رب ہے ہم نے آسمان دنیا کو ستاروں کی زینت دی اور اسے ہر شیطان مردود سے محفوظ کر دیا وہ نہ سن سکتے اعلیٰ جماعت فرشتوں کی باتیں اور ہر طرف سے ان پر انگارے مارے جاتے ہیں انہیں دکیل دیا جاتا ہے اور ان کے لیے ہمیشہ کا عذاب ہے مگر جو شیطان ایک بار جھپٹ کر فرشتوں کی کوئی بات اچک لے تو ایک دہکتا ہوا انگارہ اس کے پیچھے آتا ہے تو ان سے پوچھو کیا ان کا پیدا کرنا زیادہ مشکل ہے یا ہمارے دوسرے پیدا کردہ اسمان و زمین کا ہم نے انہیں چپکنے والی مٹی سے پیدا کیا ہے بلکہ تم تعجب کرتے ہو اور وہ مذاق اڑاتے ہیں اور جب انہیں نصیحت کی جاتی ہے تو وہ دھیان نہیں دیتے اور جب کوئی نشانی دیکھتے ہیں تو اسے مذاق بنا لیتے ہیں اور کہتے ہیں یہ تو کھلا جادو ہے کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی اور ہڈیاں بن جائیں گے تو ہم دوبارہ زندہ کیے جائیں گے اور کیا ہمارے پہلے باپ دادا بھی زندہ کیے جائیں گے کہہ دو ہاں اور تم سب ذلیل ہو کر قبروں سے نکالے جاؤ گے بس ایک ہی زور کی آواز ہوگی اور وہ فوراً دیکھنے لگیں گے اور کہیں گے ہائے ہماری کمبختی یہ تو جزا کا دن ہے جواب ملے گا یہی وہ فیصلے کا دن ہے جسے تم جھٹلاتے تھے فرشتوں سے کہا جائے گا ظالموں اور ان کے ساتھیوں اور جن کی وہ اللہ کے سوائے عبادت کرتے تھے سب کو جمع کرو اور انہیں جہنم کی راہ پر لے چلو اور ان کو روکو ان سے سوال کیا جائے گا کہ تمہیں کیا ہو گیا تھا کہ تم ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتے تھے بلکہ آج تو وہ خود ہی تابعہ بنے ہوئے ہیں اور وہ ایک دوسرے کی طرف منہ کر کے سوال کریں گے وہ کہیں گے تم ہی ہمارے پاس دائیں طرف ہدایت کے ساتھ آتے تھے وہ کہیں گے نہیں بلکہ تم خود ہی ایمان نہیں لاتے تھے اور ہمارا تم پر کوئی زور نہ تھا بلکہ تم خود سرکش لوگ تھے بس ہمارے رب کی بات ہم پر پوری ہو گئی کہ ہم ضرور عذاب چکھنے والے ہیں سو ہم نے تمہیں بہکایا بے شک ہم خود بھی گمراہ تھے بس وہ سب اس دن عذاب میں شریک ہوں گے بے شک ہم مجرموں کے ساتھ یہی کیا کرتے ہیں بے شک وہ جب کہا جاتا تھا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں تو وہ تکبر کرتے تھے اور کہتے تھے کیا ہم ایک شاعر کے کہنے پر اپنے معبودوں کو چھوڑ دیں جو دیوانہ ہے بلکہ وہ تو حق لے کر آیا ہے اور سب رسولوں کی تصدیق کرنے والا ہے بے شک تم ضرور درد عذاب چکھنے والے ہو اور تمہیں وہی بدلہ دیا جا رہا ہے جو تم کرتے تھے مگر اللہ کے وہ بندے جو خالص کیے گئے ان کے لیے معلوم روزی ہے میوے ہوں گے اور وہ عزت سے رکھے جائیں گے نعمتوں والی جنتوں میں تختوں پر آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے ان کے گرد سونے کے پیالوں میں شراب گردش کرے گی جو صاف اور پینے والوں کے لیے لذیذ ہوگی نہ اس سے ان کا سر چکرائے گا اور نہ وہ بہکیں گے اور ان کے پاس نیچی نگاہ رکھنے والی خوبصورت آنکھوں والی ہورے ہوں گی گویا وہ محفوظ انڈے ہیں پھر وہ ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہو کر پوچھیں گے ان میں سے ایک بولے گا میرا ایک ساتھی تھا جو کہتا تھا کیا تو واقعی یہ مانتا ہے کہ جب ہم مر جائیں گے اور مٹی اور ہڈیاں ہو جائیں گے تو ہمیں دوبارہ اٹھایا جائے گا وہ کہے گا کیا تم اسے دیکھنا چاہتے ہو پھر وہ جانگے گا اور اسے چہنم کے بیچوں بیچ دیکھے گا وہ کہے گا اللہ کی قسم تو تو مجھے بھی تباہ کر دینے والا تھا اگر میرے رب کا فضل نہ ہوتا تو میں بھی ضرور پکڑا جاتا تو کیا آج ہم بننے والے نہیں صرف پہلی موت ہی آئی اور ہم عذاب میں مبتلا نہیں کیے جائیں گے بے شک یہ ہی بہت بڑی کامیابی ہے ایسے ہی کامیابی حاصل کرنے والے لوگ کوشش کریں کیا یہ جنت کی نعمتیں بہتر ہیں یا زکوم کا درخت ہم نے اس درخت کو ظالموں کے لیے آزمائش بنایا ہے بے شک وہ ایک درخت ہے جو جہنم کی جڑ سے نکلتا ہے اس کے پھل ایسے ہیں جیسے شیطانوں کے سر وہ لوگ اس سے کھائیں گے اور پیٹ بھر لیں گے پھر ان کے لیے اس پر گرم پانی کا مشروب ہوگا پھر یقیناً ان کی واپسی جہنم ہی کی طرف ہوگی بے شک انہوں نے اپنے باپ دادا کو گمراہ پایا پھر وہ انہی کے نقشے قدم پر چلتے رہے حالانکہ ان سے پہلے اکثر لوگ گمراہ ہو چکے تھے اور بے شک ہم نے ان میں خبردار کرنے والے نبی بھیجے سو دیکھ لو کہ ڈرائے جانے والوں کا کیا انجام ہوا مگر اللہ کے وہ بندے جو خالص کیے گئے اور یقیناً نو علیہ السلام نے ہمیں پکارا تو ہم ہی بہترین سننے والے ہیں پس ہم نے اسے اور اس کے گھر والوں کو بڑی مصیبت سے نجات دی اور ہم نے اس کی نسل کو باقی رکھا اور بعد والوں میں اس کا ذکر باقی رکھا سلام ہو نوح پر تمام جہان والوں میں بے شک ہم نیک لوگوں کو اسی طرح بدلا دیتے ہیں بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے پھر ہم نے باقی سب کو گرک کر دیا اور یقیناً ابراہیم علیہ السلام بھی اسی کے گروہ سے تھے جب وہ اپنے رب کے پاس صاف دل لے کر آئے جب انہوں نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا تم کس چیز کی عبادت کرتے ہو کیا جھوٹے معبود چاہتے ہو اللہ کے سوا تو تمہارا رب العالمین کے بارے میں کیا خیال ہے پھر اس نے ستاروں کی طرف ایک نظر ڈالی اور کہا بے شک میں بیمار ہوں تو وہ سب اسے چھوڑ کر چلے گئے پھر وہ چپکے سے ان بوتوں کی طرف گئے اور کہا کیا تم کھاتے نہیں تمہیں کیا ہوا ہے کہ تم بولتے نہیں پھر اس نے ان پر زور سے ہاتھ مارا اور توڑ ڈالا لوگ آئے تو کہا کیا تم اپنے ہاتھوں سے تراشے ہوئے کو پوچھتے ہو حالانکہ تمہیں اللہ نے پیدا کیا اور جو تم بناتے ہو وہ بھی وہ بولے اس کے لیے ایک آگ بنا دو اور اسے دہکتی آگ میں ڈال دو انہوں نے اس کے خلاف ایک چال چلنی چاہی مگر ہم نے انہیں نیچا دکھا دیا اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا میں اپنے رب کی طرف جانے والا ہوں وہ ضرور میری رہنمائی کرے گا اے میرے رب مجھے ایک نیک بیٹا عطا فرما پھر ہم نے اسے ایک برد بار برداشت کرنے والا بیٹا عطا فرمایا پھر جب وہ بیٹا اس کے ساتھ دوڑنے کی عمر کو پہنچا تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا اے بیٹے میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ میں تجھے قربان کر رہا ہوں تو بتا تو کیا کہتا ہے اس نے کہا اے ابا جان جو آپ کو حکم دیا جا رہا ہے وہ کریں انشاءاللہ اللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے پھر جب دونوں نے اللہ کے حکم کو مان لیا اور ابراہیم نے بیٹے کو ماتھے کے بل لٹا دیا تو ہم نے اسے پکارا اے ابراہیم تم نے خواب کو سچ کر دکھایا بے شک ہم نیک لوگوں کو اسی طرح بدلا دیتے ہیں بے شک یہ ایک کھلی آزمائش تھی اور ہم نے بیٹے کو ایک عظیم قربانی سے بدل دیا اور ہم نے بعد میں آنے والوں کے لیے اس کا ذکر باقی رکھا سلام ہو ابراہیم پر بے شک ہم نیک لوگوں کو اسی طرح بدلا دیتے ہیں بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے اور ہم نے اسے اس حاق کی خوشخبری دی جو ایک نبی اور نیکوکار تھے اور ہم نے ابراہیم اور اسحاق پر برکتیں نازل کیں اور ان کی نسل میں کچھ نیک تھے اور کچھ خلم کھلا اپنے آپ پر ظلم کرنے والے اور بے شک ہم نے موسع اور ہارون پر بھی احسان فرمایا اور ہم نے ان دونوں کو اور ان کی قوم کو بڑی مصیبت سے نجات دی اور ہم نے ان کی مدد کی تو وہی وہ غالب رہے اور ہم نے ان دونوں کو واضح کتاب دی اور ہم نے ان کو سیدھے راستے پر چلایا اور بعد والوں میں ان کا ذکر باقی رکھا سلام ہو موسیٰ اور ہارون پر بے شک ہم نیک لوگوں کو اسی طرح بدلا دیتے ہیں بے شک وہ دونوں ہمارے مومن بندوں میں سے تھے اور یقیناً الیاس بھی رسولوں میں سے تھے جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کیا تم ڈرتے نہیں کیا تم بال نامی بت کو پکارتے ہو اور سب سے بہتر خالی کو چھوڑ دیتے ہو الیاس نے کہا اللہ کو چھوڑ کر جو تمہارا رب ہے اور تمہارے پہلے باپ دادا کا رب بھی مگر انہوں نے اسے جھٹلا دیا تو وہ ضرور عذاب کے لیے پیش کیے جانے والے ہیں سوائے اللہ کے ان خالص بندوں کے اور ہم نے بعد میں آنے والوں میں اس کا ذکر باقی رکھا سلام ہو الیاس پر بے شک ہم نے ایک لوگوں کو اسی طرح بدلا دیتے ہیں بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے اور بے شک لود بھی رسولوں میں سے تھے جب ہم نے اسے اور اس کے سب گھر والوں کو نجات دی سوائے ایک کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں تھی پھر ہم نے باقی سب کو ہلاک کر دیا اور بے شک تم ان کے پاس سے صبح کے وقت گزرتے ہو اور رات کو بھی تو کیا تم سمجھتے نہیں اور بے شک یونس بھی رسولوں میں سے تھے جب وہ بھاگ کر بھری ہوئی کشتی کی طرف گئے پھر کرا ڈالا تو وہ ہارنے والوں میں ہو گئے پھر ایک بڑی مچھلی نے انہیں نگل لیا اور وہ ملامت کرنے والے تھے پھر اگر وہ تسبیح کرنے والوں میں سے نہ ہوتے تو وہ اس کے پیٹ میں قیامت کے دن تک رہتے پھر ہم نے اسے ایک چٹیل میں دان میں ڈال دیا اور وہ بیمار تھے اور ہم نے ان پر بیل دار درخت اگا دیا اور ہم نے اسے ایک لاکھ یا اس سے زائد لوگوں کی طرف بھیجا تو وہ ایمان لے آئے اور ہم نے انہیں ایک وقتِ خالص تک زندگی گزارنے دی اب ان سے پوچھو کیا تمہارے رب کے لیے بیٹیاں ہوں اور ان کے لیے بیٹے یا کیا ہم نے فرشتوں کو عورتیں بنایا اور وہ دیکھ رہے تھے سن لو وہ جھوٹ گھڑ رہے ہیں کہ اللہ کے ہاں اولاد ہے اور بے شک وہ جھوٹے ہیں کیا اللہ نے بیٹیوں کو بیٹوں پر ترجیح دی تمہیں کیا ہو گیا ہے تم کیسے فیصلہ کرتے ہو کیا تمہیں کوئی نصیحت نہیں آتی یا تمہارے پاس کوئی واضح دلیل ہے تو اپنی کتاب لے آؤ اگر تم سچے ہو اور انہوں نے اللہ اور جنات کے درمیان رشتہ بنا رکھا ہے حالانکہ جنات خوب جانتے ہیں کہ وہ اللہ کے حضور ضرور پیش کیے جائیں گے اللہ پاک ہے ان باتوں سے جو وہ اللہ کے بارے میں بیان کرتے ہیں مگر اللہ کے وہ بندے جو چنے گئے بے شک تم اور جو کچھ تم پوچھتے ہو تم کسی کو بہکا نہیں سکتے سوائے اس کے جو دوزک کی طرف جانے والا ہو فرشتے کہتے ہیں ہم میں سے ہر ایک کا ایک مقرر مقام ہے اور ہم یقینی طور پر صف باندھنے والے ہیں اور ہم یقیناً تسبیح کرنے والے ہیں اور وہ لوگ کہتے ہیں اگر ہمارے پاس پچھلے لوگوں کی کوئی نصیحت یعنی کتاب ہوتی تو ہم اللہ کے خالص بندے بن جاتے لیکن اب جب نصیحت آ گئی تو وہ اس کا انکار کر رہے ہیں اور بے شک ہمارا وعدہ ہو چکا ہے ہمارے بھیجے ہوئے بندوں کے لیے کہ یقیناً وہی وہ غالب ہوں گے اور ہمارا لشکر ہی کامیاب ہوگا تو ان سے کچھ وقت کے لیے کنارہ کش رہو اور انہیں دیکھتے رہو ہن قریب وہ خود اپنا انجام دیکھ لیں گے کیا وہ ہمارے عذاب کے لیے جلدی مچا رہے ہیں تو جب وہ ان کے سہن میں اترے گا تو کیسا برا ہوگا ان لوگوں کے لیے جنہیں خبردار کیا گیا تو کچھ وقت کے لیے ان سے منہ موڑ لو اور دیکھتے رہو ہن قریب وہ خود دیکھ لیں گے پاک ہے تیرا رب عزت والا ان باتوں سے جو وہ بیان کرتے ہیں اور سلام ہو رسولوں پر اور تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے